اللهم صل وسلم. السلام علیکم جی، ایک اور ویلاگ میں خوش آمدید. کیسے ہیں سب لوگ؟ امید کرتا ہوں پچھلی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. تو چلتے ہیں ابھی انشاءاللہ جمعہ پڑھنے کے لیے. ٹھیک ہے جی. پی ایس ایل لگا تو ہوا ہے، لیکن یار یہ اے ایف سی والوں کو جو ہے نا، ان کو بین کیا جائے یار. چلو دیکھ، برائٹو پینٹس والوں نے تو میرے خیال میں کوئی ڈونیٹ کرنے کا ارادہ کیا، لیکن اے ایف سی والوں کو جو ہے نا اس کو ختم کیا جائے. بہت سارے عوام بول رہی ہے اس کے بارے میں. اللہ خیر کرے گا، اللہ فلسطین کے مسلمانوں کو کوئی صلاح الدین ایوبی دے رہے. ہم تو پاکستان میں اپنے پیسے پیچھے رہ گئے. گھر میں ہم بات کر رہے تھے یار، رمضان آنے والا ہے، موسم صحیح ہو، یہ ہو وہ، رمضان کیسے گزرے گا یار. سوچنے والی بات ہے، بیچارے جو لوگ غزہ میں ہیں، فلسطین میں، کیسے رمضان گزاریں گے. یار ہاتھ بندے ہوئے ہیں، کچھ کر ہی نہیں سکتے ہم. اس کے بارے میں کچھ تو ہوگی ہمارے. مسجدیں ہی خالی ہیں یار، ہم کیا فلسطین جائیں گے بھائی. ایک اور صبح کے ساتھ حاضر ہیں جی. آج ماشاءاللہ برتن شرتن دھوئیں، کچھ چھوٹے موٹے کپڑے تھے یہ دھوئیں. ابھی ذرا چھاؤں پہ بیٹھیں گے، ان کے دھوپ بہت زیادہ ہے. یہ مٹر وغیرہ بھی نکال رہے ہیں یہ، اور ساتھ ہی مالٹے. سبحان اللہ. آج بن رہی تھی دال چنا، پیاز کو ریڈ کر لیں، لہسن ادرک اور سوکھا دھنیا اچھی طرح کوٹ لیں، ٹماٹر کاٹ لیے، ٹماٹر اور سوکھا دھنیا جو ہے مسالے میں ڈال دیں، پھر اس میں نمک ڈال دیں، تھوڑی سی ہلدی رنگ کے لیے مرچیں بعد میں ڈالیں گے تھوڑی دیر تک، کیونکہ مرچیں پھر جل جاتی ہیں، تھوڑی سی کالی مرچ ڈال دی جائے. دھنیا لے آئے ہیں، دھنیا اور مرچیں کاٹ کے رکھ دی ہیں. چند دال چنا پانی میں رکھی ہوئی تھی، ذرا سی بھگو کے اس کو سالن میں ڈال لیے. اب اس کو جو ہے نا اچھی طرح فرائی کر لیں، اور یہ سلومو ٹرانزیشن بھی چیک کریں ماشاء اللہ جی. ابھی تھوڑی دیر ہے اس میں، ذرا سی بھون جائے گی پھر. نماز کے لیے جا رہے ہیں یار، سبزی شبزی لیتے ہیں. پھر احمد بھائی لوگ گھر چکر لگائیں گے، کہہ رہے تھے دروازے لگ گئے، جا کے دیکھتے ہیں دروازے کیسے لگے. جاتے ہیں جی. ابھی بارش کے بعد موسم کھل چکا ہے جی. احمد بھائی کے گھر جا رہے ہیں، ہمارے ساتھ بھائی بھی بیٹھے ہیں بائک پہ. ماشاء اللہ جی، دروازے لگ چکے ہیں، بریرا نے ہمیں ڈیمو دیا. کی حال ہے؟ دروازے لگ گئے ہیں، مبارک ہو. خیر مبارک ہوں. آج صبح بجلی کون نہیں تھا. یہ جی لکڑیوں پہ ادھر ہانڈی بنی ہوئی. فیملی کے کچھ حضرات عمرہ گئے کے لیے گئے تھے. یہ جی گفٹ آیا، پرفیوم ہے، اور یہ پانی کی بوتل زمزم. آج کھجور کے ساتھ ناشتہ کرتے ہیں یار، الحمدللہ. یار پہلے ارادہ کیا تھا جائیں گے کہیں کوکنگ وغیرہ کریں گے، ادھر ہمارا قریب ہی اٹک دریا نزدیک ہے، وہاں جا کے کوکنگ کریں گے، لیکن ابھی جو ہے نا ٹائم تھوڑا لمیٹیڈ ہے، نہیں جا سکتے ابھی. کہیں جا کے نا باہر کسی ریسٹورینٹ وغیرہ پہ جو ہے نا شنواری وغیرہ ہی ٹرائی کرتے ہیں، کیونکہ ٹائم بہت کم ہے، دو تو بج گئے ہیں. تو اگر سارا پروگرام کھانے پینے کی چیزیں اکٹھی کرتے تو بہت دیر ہو جاتی یار، پھر اندھیرا ہو جاتا. پھر یہ سیٹ ہوا ہے کہ یار چلو شہر نہیں جاتے ہیں، کہیں گیدرنگ کر لیتے ہیں. کافی دن کے بعد دوستوں سے ملاقات ہو رہی ہے جی. بارش کے بعد بھرپور ہریالی ہو چکی، سڑک کے ساتھ ساتھ کھیت
کھیت جو ہے نا وہ سبز بن چکے ہیں، گندم میں بھی کچھ دیر ہے بس. دیکھیں یار میں نے کیسے سیٹنگ کی ہوئی. اللهم صل وسلم على خير المرسلين وعلى أصحابه أجمعين وعلى أصحابه أجمعين. اللهم صل وسلم. یہ ہے جی اٹک شہر ماشاءاللہ. اگر آپ کو میری آواز آ رہی ہے، اگر آواز آ رہی ہوئی تو اس کو ٹرانزیشن نہیں بنائیں گے، ویڈیو دکھا دیں گے. آپ بھی کبھی اٹک کی طرف آئے ہیں تو یہ اٹک کا جو ہے نا مین روڈ ہے، اٹک کامرہ روڈ، اور وہ بڑی قدیم جو ہے نا ہسٹری اٹک کی، کافی عرصے سے، مغل دور سے بلکہ اس سے بھی پہلے سے، جب یہ ادھر سے تجارت ہوتی تھی سلک روڈ. تو سلک روڈ جو ہے نا یہاں سے جو جو کھانے سلک روڈ پہ ہوتے تھے وہ ابھی تک جو ہے نا اس کی وہ روایات چلتی ہیں. اچھی جگہ، آپ بھی کبھی جو ہے نا ضرور وزٹ کریں. بھائی دیکھ کے آپ کو اندازہ لگ چکا ہوگا کہ ہم نے اس کو سکیں. یہ عثمان بھائی کھڑے اور عامر بھائی کے لیے چیزیں لے رہے ہیں، میں کھڑے ہوں. سر ذیشان بھائی نے گھر لیا ہے، بہت بہت مبارک سر. تھینک یو سو مچ، تھینک یو برادر. اور عامر بھائی کو گھر سے نکال دیا گیا. گھر جاتے ہی نہیں. ہاں ماشاء اللہ سر، اللہ آپ کو نصیب کرے. سوری ہے عثمان ہے. ذیشان بھائی کی طرح ایکسیڈنٹ ہو گیا راستے میں، گاڑی کافی، بندہ بچ گیا لیکن گاڑی کو کافی نقصان ہوا ہے. ہو گیا یار، کڑھائی کا انتظار کر رہے. ذیشان بھائی ناشتہ نہیں کر گئے، عثمان نے بھی نہیں کیا، اور عامر بھائی دو تین دفعہ ناشتہ کر چکے ہیں صبح سے. یہ پیچھے ہم، یہ کون سی جگہ ہے یار؟ ختم نبوت، ختم نبوت ہوٹل پہ آئے ہیں یہ، اور یہ میں دکھا رہا ہوں ایسے، اٹس نیئر طاہر سی سی این جی روٹس، ہیئر از روٹس. ماشاء اللہ جی، زبردست قسم کی کڑھائی آ چکی ہے. عثمان بھائی صبح سنیپ چیٹ، سنیپ چیٹ بنا لو. روٹی کھل گئی ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. عامر بھائی گیمنگ نو ایس آئی ایس ایچ آئی ٹی. میٹنگ ہو چکی ہے جی، اینڈ جا رہے ہیں ابھی گھر کی طرف. امید کرتا ہوں آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی. دعا میں یاد رکھیں اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں. اللہ حافظ. سلم على خير المرسلين.